बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूँ। दोस्तों, खबर ये है कि ईरान अमेरिका जंग अब एक ऐसे फेज़ में दाखिल हो चुकी है जहाँ पर इसराइल ईरान के ऊपर बराह रास्त हमला नहीं कर रहा, जबकि दूसरी तरफ अमेरिका ने मुसलसल 13 रातें ईरान के ऊपर हमला किया, मगर उसके बाद एक मुकम्मल खामोशी है। अमेरिका इन हमलों के ज़रिए ईरान को दबाव में लाकर टेबल पर बिठाना चाहता था ताकि एक मर्जी की डील की जा सके, लेकिन दोस्तों पिछले 125 दिनों में अमेरिका को ये कामयाबी हासिल नहीं हुई, बल्कि अमेरिका और इसराइल के दरमियान आपको एक दरार नज़र आएगी। हालिया जो न्यूज़ रिपोर्ट्स हैं वो ये बताती हैं कि जेडी वेंस और नेतन्याहू के दरमियान सख्त जुमलों का तबादला भी हुआ। इससे पहले भी जेडी वेंस ये मुसलसल नेतन्याहू को कह चुके, उनकी एजेंसीज के सरबराहान को भी कह चुके कि तुमने एक झूठी जंग, एक गलत जंग और एक गलत इंफॉर्मेशन की बुनियाद के ऊपर अमेरिका को इस जंग के अंदर झोंक दिया। अब दोस्तों यही मंजर है कि ये दरार गहरी होती जा रही है और यहाँ तक डोनाल्ड ट्रंप ने नेतन्याहू को कहा कि तुर्की को अगर हमने जहाज़ भेजने हैं तो ये हमारा फैसला है। ईरान के ऊपर जो तनसीबात है उनकी न्यूक्लियर अगर हमला करना है तो ये हम फैसला करेंगे, तुम नहीं करोगे। अगर तुम्हारे पास कोई ऐसी इंफॉर्मेशन है तो जाओ जाकर दुनिया को बताओ, हमें अब तुम्हारी इंफॉर्मेशन के ऊपर रिलाई नहीं करना है। यानी अमेरिका और इसराइल के ताल्लुकात में आपको एक तनाव नजर आया, और इसी किस्म का तनाव हमें उस वक्त भी नजर आया जब अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान सिविल न्यूक्लियर मुआहदे की बातें शुरू हुई। दोस्तों, इस पूरी सिचुएशन में जो आज मीटिंग हो रही है डोनाल्ड ट्रंप की अपनी काबीना के साथ कैंप डेविड के अंदर, इसमें यह फैसला किया जाएगा कि हमने इस जंग से कैसे निकलना है। चूंकि पिछले 3 दिनों के अंदर इस पूरे खत्ते में आपको एक प्रॉक्सी वॉर नजर आ रही है। आपने इजिप्ट के अंदर देखा, आपने कुवैत के अंदर देखा, आपने इराक के अंदर देखा, आपने सऊदी अरब के अंदर देखा, इवन के इराक की सरजमीन बार बार इस्तेमाल की गई और यहाँ पर ऐसे ऐसे आपने बेसिस इसराइल ने कायम कर दी जिसकी कानों कान खबर जो है वो इराक की गवर्नमेंट को नहीं होती, और वहाँ से वो ईरान के अंदर ये जो हमले थे वो प्लान कर रहे थे। यानी प्रॉक्सी वॉर्स आपको इस पूरे रीजन में अब होती हुई नजर आएंगी। यानी ये जंग कन्वेंशनल वॉर से निकलकर एक प्रॉक्सी वॉर की तरफ बढ़ सकती है। दोस्तों, इसराइल फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कर सकता है। अब्बास अरागची की एक स्टेटमेंट, ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरागची ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के ऊपर एक बयान जारी करते हुए कहा कि ईरान मिस्र को अपना करीबी दोस्त और खित्ते का अहम शराकतदार समझता है और मिस्र की सलामती ईरान की तरजीहात में शामिल है, और उन्हें खबरदार किया कि खित्ते के तमाम ममालिक को इसराइल की मुमकिना साजिशों और मुबीना फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन से होशियार रहना चाहिए, जिसका मकसद खित्ते के अमन को सबोताज करना। और दोस्तों, इस तरह के बहुत सारे हमले आपको सऊदी अरब के अंदर भी होते हुए नजर आएंगे, जिसके बारे में ईरान ने कहा था कि हम इंडिपेंडेंट इंक्वायरी के लिए तैयार हैं। और अगर आपको याद हो, जंग के इब्तिदा में टर्की के अंदर भी इसी किस्म का एक हमला हुआ, लेकिन आज तक ये पता नहीं चल सका कि हमला किसने किया था। लेकिन ईरान ने कहा था कि भाई जब हम हमला करेंगे हम आपको बता के करेंगे, जो सरजमीन हमारे खिलाफ इस्तेमाल होगी हम उसका उसी तरह आपको जवाब देंगे। और उसने ये ऐलान कर दिया था जंग से पहले भी, जंग के दरमियान भी, और आज भी उसका ये ऐलान है। दोस्तों, मिस्र ने दमियात बंदरगाह हमले से मुतालिक खबर मुस्तरद कर दी है। मिस्र ने इन खबरों की सख्ती से तरदीद की जिनमें दावा किया गया कि बंदरगाह पर हमले का इल्ज़ाम ईरान पर आयद किया गया। मिस्री वज़ारत इत्तलात के मुताबिक इस हवाले से गर्दिश करने वाली तमाम मीडिया रिपोर्ट्स बेबुनियाद और हक़ाइक़ के मुनाफी हैं। तो ये इसके अंदर एंगल बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि पूरे का पूरा खित्ता आपको एक प्रॉक्सी वॉर के अंदर नजर आएगा। यानी हमला कोई करेगा, जो इल्ज़ाम है वो ईरान के ऊपर या ईरान बैक जो प्रॉक्सीज है उनके ऊपर लगा दिया जाएगा। दोस्तों, ये किसी एक मुल्क के ऊपर हमला करने का मामला नहीं है, बल्कि एक इंफॉर्मेशन के हवाले से भी आपको एक प्रॉक्सी वॉर नजर आएगी। अब ईरान ने उर्दन के अंदर कार्रवाई की, इनके 3 जहाज़ तबाह किए और ये नेशनल हेडलाइंस बनी, इंटरनेशनल हेडलाइंस बनी। लेकिन इसके ऊपर अमेरिका का मौक़िफ़ ये था कि ईरान झूठ बोल रहा है। अब ईरान ने क्या किया? ईरान की इस्लामी पाकिस्तानी इनकलाब ने उर्दन में वाक़या एक अमरीकी फ़ौजी अड्डे से मुतल्लिक़ सैटेलाइट तस्वीरें जारी करते हुए एक बार फिर दावा किया कि ईरानी जवाबी हमलों के दौरान लड़ाका F-35 अमरीकी तैयारों को निशाना बनाया गया। और ईरानी मीडिया के मुताबिक जारी की गई सैटेलाइट तस्वीर में उर्दन के जो मौफ़िकल सती एयरबेस पर मौजूद वो हैंगर्स दिखाए गए जहां ईरानी दावे के मुताबिक अमरीकी लड़ाका तैयारे F-35 मौजूद थे। पाकिस्तानी इनकलाब ने अपने बयान में कहा कि इन तस्वीर का मकसद दुनिया के सामने हक़ाइक़ लाना है। बयान में मीडिया पर भी जोर दिया गया कि वो सेंसरशिप ख़त्म करे और दुरुस्त मालूमात दुनिया तक पहुँचाए। ईरान इससे कल भी दावा कर चुका है कि उर्दन में किए गए मिसाइल हमले के दौरान 3 अमरीकी F-35 लड़ाका तैयारे तबाह किए गए। ताहम अमरीकी सेंट्रल कमांड ने ईरानी दावों को मुस्तरद करते हुए कहा था कि किसी भी अमरीकी जंगी तैयारे को नुकसान नहीं पहुंचा, जबकि ईरान की जानिब से दागे गए मिसाइल और ड्रोन या तो रास्ते में तबाह कर दिए गए या अपने हदफ तक पहुंच नहीं सके। दोस्तों, ताहाल ईरान की जानिब से जारी की गई सैटेलाइट तस्वीर की आज़ाद ज़राए से तस्दीक नहीं हो सकी, लेकिन ईरान बार बार ये कह रहा है कि आप इन हैंगर्स के ऊपर
इंटरनेशनल जर्नलिस्ट को लेकर जाएं, उन्हें दिखाएं कि जो तबाही हुई है, अगर तबाही नहीं हुई तो दिखाओ जाकर, ताकि इन्वेस्टिगेशन हो। लेकिन अमेरिका मुकम्मल खामोश है और वो सिर्फ आपको बयानात की हद तक इनकार करता हुआ नजर आएगा। दोस्तों, इससे पहले मिडिल ईस्ट के अंदर बहुत सारे ममालिक में कार्रवाई हुई। जब भी किसी बेस को टारगेट किया गया और अमरीकी जहाज़ निशाने पर थे, तो उस मुल्क के सरकार ने कार्रवाई करते हुए मुख्तलिफ अकाउंट्स होल्डर्स को गिरफ्तार किया, उनको सजाएं दी गई। यानी ये जंग सिर्फ हार्ड बॉर्डर्स पर नहीं लड़ी जा रही, बल्कि एक दूसरे के घर में घुसकर और इंफॉर्मेशन के महाज के ऊपर भी लड़ी जा रही है। दोस्तों, एक मेजर डेवलपमेंट हुई है और अमेरिका वाइट हाउस और फिर जो अमेरिका के जो थिंक टैंक्स हैं, जो वहाँ की मीडिया आउटलेट्स हैं, वो इसको रिपोर्ट कर रहे हैं और वाइट हाउस को कोट करते हुए ये बताया जा रहा है कि हमास ने रजामंदी जाहिर कर दी है। हमास ने गैर मुसल्लह मंसूबे पर असूली रजामंदी जाहिर की है। इसराइल का रद्दमल भी दोस्तों इसमें सामने आ गया और गजा से एक अहम सफारती पेशरफ सामने आई। BBC समेत मुतादिद बैनुल-अक़वामी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हमास के एक सीनियर ओहदेदार ने दावा किया है कि तंजीम ने बोर्ड ऑफ पीस के मुजव्वज़ा मंसूबे पर असूली रजामंदी जाहिर कर दी है। मंसूबे के तहत गजा में मरहलावार गैर मुसल्लह इसराइली फ़ौज का मरहलावार इनखला और नई फ़लस्तीनी अबूरी इंतज़ामिया का क़याम, बैनुल-अक़वामी निगरानी और तामीर नौ का मरहलावार प्रोग्राम शामिल है। हमास के मुताबिक तंजीम हथियार एक नई फ़लस्तीनी इंतज़ामिया के हवाले करने पर आमादा है। ताहम ये अमल उसी वक्त शुरू होगा जब इसराइल जंग बंदी, मरहलावार इनखला और मुआहदे की दीगर शराइत पर अमल दरामद का आगाज़ करेगा। और दोस्तों, हमास ने सालिसों और बोर्ड ऑफ पीस पर जोर दिया कि वो इसराइल को भी मुआहदे की तमाम शिकों पर अमल दरामद का पाबंद बनाएं, जबकि इसराइल ने अब तक इस मंसूबे की मंजूरी नहीं दी। और कैसे वो देंगे? यानी वो ये कह रहे हैं कि पहले हथियार फेंको, फिर हम गजा से मुकम्मल इनखला करेंगे। और अगर ये इतना ही आसान होता तो वो इसराइल जिसने लिबनान के अंदर हमला कर दिया, एक फ्रंट वो ठंडा करते हैं, दूसरा फ्रंट वो खोल देते हैं, तो क्या इसराइल के ऊपर किसी तरह का भरोसा किया जा सकता है? आपको अब्बास अरागची की स्टेटमेंट को भूलना नहीं है, जो मुसलसल फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की बात कर रहे हैं। और ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन अगर हो गया तो यकीनन हमें ईरान अमेरिका जंग जो है वो एक नए फेज़ में नज़र आएगी। और जहाँ तक गजा बोर्ड ऑफ पीस का ताल्लुक है, सालिसों का ताल्लुक है, तो ये सिर्फ वक्त को धक्का देने के लिए ये तमाम चीज़ें बनाई गई ताकि लोगों को एंगेज किया जा सके, लोगों की जो तवज्जो है उनके प्रेशर को रिलीज़ करें और हम अमेरिका को दोबारा से महान बना सकें। इससे ज़्यादा बोर्ड ऑफ पीस की दोस्तों कोई हैसियत नहीं थी। और बोर्ड ऑफ पीस के अंदर अब तक आप देख लेंगे इसकी कारकर्दगी क्या है, आपको कोई कारकर्दगी नज़र नहीं आई। और दोस्तों, आपको इसराइल के हवाले से मैं आपको एक और खबर ये दे दूँ कि 14 के करीब जो फौजी एहलकार हैं उनको बरतरफ कर दिया गया है। और एक गैर मामूली वाक़या उस वक्त सामने आया जहां इज्तिमाई तौर पर ड्यूटी छोड़ने वाले 14 एहलकारों को जंगी जिम्मेदारियों से मुस्तकिल तौर पर हटाकर 30 रोज़ के लिए फ़ौजी जेल भेज दिया गया है। अल जज़ीरा के मुताबिक ये एहलकार घेवाती ब्रिगेड की टेज़ाबर बटालियन से ताल्लुक़ रखते थे, जिन्होंने जनूबी इसराइल में वाक़या सदी तैमान फ़ौजी बेस पर बग़ैर इजाज़त अपनी पोस्ट छोड़ दी थी। इसराइली फ़ौज के मुताबिक तमाम एहलकारों को जंगी ड्यूटी से मुस्तकिल बरतरफ कर दिया गया और फ़ौजी कवानीन की खिलाफ वर्जी पर 1 माह कैद की सज़ा भी सुनाई गई है। रिपोर्ट्स के मुताबिक तनाज़ा उस वक्त शुरू हुआ जब एक सीनियर कमांडर ने यूनिट में नज़्म व ज़ब्त बहाल करने के लिए बाज़ इक़दाम किए, जिन्हें एहलकारों ने मानने से इनकार कर दिया। इख्तलाफ शिद्दत इख्तियार करने पर मुतादिद फ़ौजियों ने अपने हथियार रख दिए और बेस से वॉकआउट कर गए। इसराइली मीडिया के मुताबिक कमांड स्टाफ ने बटालियन की कंपनियों की जानिब से अवेज़ा बाज़ निशानात हटाने का फ़ैसला किया, जिस पर शदीद एहतजाज सामने आया। मुज़ाकरात नाकाम होने के बाद एहलकारों ने इज्तिमाई तौर पर यूनिट छोड़ दी। और दोस्तों, एक बात आपने याद रखनी है कि सदी तैमान फ़ौजी बेस इससे पहले भी फ़लस्तीनी कैदियों के साथ मुबैना बदसलूकी और इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के इल्ज़ामात के बायस आलमी तवज्जो का मरकज़ रह चुकी है। और ये वाक़या ऐसे वक्त में पेश आया जब गजा जंग के बायस इसराइली फ़ौज को अंदरूनी दबाव, तवील तैनातियों और नज़्म व ज़ब्त से मुतल्लिक जो चैलेंजेस हैं इसका सामना करना पड़ रहा है। तो ये एक मेजर डेवलपमेंट है। और दोस्तों, इसी तरह का एक वाक़या अमरीकी बहरी बेड़े पे भी रिपोर्ट हो चुका है, जहाँ पर फ़ौजियों ने घर जाने की ज़िद की और समंदर की जो लाइफ से वो मुसलसल तंग आ चुके थे, वो घर जाना चाहते थे, उन्हें छुट्टी नहीं मिल रही थी, खाने से तंग थे, माहौल से तंग थे। तो आखिरकार ये वाक़या रिपोर्ट होता है। इसकी इंडिपेंडेंट इंक्वायरी हुई, लेकिन वो रिपोर्ट क्या थी, उसकी फाइंडिंग्स क्या थी, ये बाहर नहीं आ सकी। लेकिन इस किस्म के वाक़यात हमने अमरीकी बहरी बेड़े पर भी होते हुए देखे हैं। यानी आप एक ऐसी जंग में जब किराए की फ़ौज होगी या फिर तनख्वाहदार फ़ौज होगी ना, तो वहाँ पर आपको इसी किस्म के वाक़यात रिपोर्ट होते हुए नज़र आते हैं। और ख़ास तौर पे इसराइल के अंदर तो जब आप एक नेशनल सर्विस, जब आप एक कानून बना दें, तो वहाँ पर हमने मुतादिद दफ़ा इस किस्म के एहतजाज होते हुए देखे
اور اسرائیل کی یوتھ نے انکار کر دیا کہ وہ اس نیشنل سروس میں نہیں جائیں گے۔ اور دوستوں اس طرح کے بہت سارے احتجاج اسرائیل میں پہلے بھی ہو چکے ہیں، جہاں پر مقامی یہودیوں نے سرکار کی پالیسیز کے خلاف احتجاج کیا۔ جب آپ وہاں کے نوجوانوں کو کہیں گے نا کہ جاؤ جا کر نیشنل سروس ہے اور فوج کے اندر تمہیں اتنے سال لازمی گزارنے، تو پھر آپ کے خلاف احتجاج ہوگا۔ اور یہ اس سے پہلے بھی رپورٹ ہو چکا ہے، چونکہ ان یہودیوں کا ماننا یہ ہے کہ گریٹر اسرائیل کا پلان یہ ان کی اپنی ذہن کی پیداوار ہے، اس کا ہماری اپنی قوم کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، یہ صرف نیتن یاہو کے ذہن کی پیداوار ہے اور اپنے ذاتی ایجنڈے کے طور پر اس کو لے کر چل رہا ہے۔ اور اس ایجنڈے کی تکمیل کے لیے آپ نے فلسطینیوں کے ساتھ جنگ کی اور اس پورے خطے کو آپ نے جنگ کی لپیٹ میں اتنے سالوں سے آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس کی بنیادی وجہ نیتن یاہو اور اس کی حکومت کی غلط پالیسیز ہیں، جس کے خلاف ہمیں اسرائیل کے اندر بھی بار بار احتجاج ہوتے ہوئے نظر آئے۔ اگر آج یہ 14 اہلکاروں نے اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے سے انکار کر دیا تو یہ کوئی حیرت کی بات نہیں ہے، یہ اس رویے کی ایک کنٹینیوٹی ہے جو آپ کو نیتن یاہو کی پالیسیز کے خلاف جو ہے ودن اسرائیل نظر آئے گی۔ اور دوستوں آپ کو میں خبر یہ بھی دے دوں کہ 43 ملکوں کا اتحاد بنانے کی بات ہو رہی ہے اور پاکستان نے اس اتحاد کی باقاعدہ طور پر سپورٹ میں اپنا ووٹ دیا ہے اور پاکستان اسے سپورٹ کر رہا ہے۔ تفصیلات کے مطابق آبی گزرگاہوں کے دفاعی اتحاد کا قیام پاکستان سمیت 14 ممالک نے حمایت کر دی۔ سعودی عرب کو سربراہ بنانے کی باقاعدہ طور پہ پاکستان کی طرف سے تجویز ہے اور سعودی میڈیا کے مطابق سعودی عرب کی وزارت دفاع کے زیر اہتمام 43 ممالک کے سربراہان افواج نے ان کے نمائندوں اور یورپی یونین کے وفد کا اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں بین الاقوامی آبی گزرگاہوں کے تحفظ اور سمندری سلامتی کو درپیش خطرات سے نمٹنے کے لیے مجوزہ کثیر القومی میری ٹائم دفاعی اتحاد کے قیام پر تفصیلی غور کیا۔ دوستوں سوال یہ ہے کہ یہ آبی گزرگاہوں کے تحفظ کے لیے فورس کیوں بنائی جا رہی ہے؟ مقصد صرف ایک ہی ہے کہ ایران کو روکا جائے اور ایک ایسی انٹرنیشنل فورس ہوگی جو ایران اور جو پراکسیز اس خطے کے اندر آپریٹ کریں گی جیسا کہ حوثی، ان کو روکا جائے اور وہ کسی جہاز کے اوپر اگر حملہ کریں تو علاقے کے اندر ایسی فورسز موجود ہوں۔ اور دوستوں میں آپ کو خبر یہ بھی دوں کہ روس نے یوکرین پر شمالی کوریا کے میزائل داغ دیے، یہ ایک دعویٰ ہے۔ روس نے گزشتہ رات یوکرین کے مختلف علاقوں پر بڑے پیمانے پر میزائل اور ڈرون حملے کیے، جن میں کم از کم 13 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہونے کی اطلاعات آ رہی ہیں۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے دعویٰ کیا کہ ابتدائی شواہد کے مطابق روس نے ان حملوں میں ممکنہ طور پر شمالی کوریا کے KN-23 بیلسٹک میزائل استعمال کیے، تاہم اس کی فرینزک تحقیقات ابھی جاری ہیں۔ یوکرینی حکام کے مطابق یہ میزائل رہائشی علاقے میں گرا، جس کے نتیجے میں ایک ہی خاندان کے کئی افراد ہلاک ہوئے، جن میں بچوں کی موجودگی کی اطلاعات بھی بتائی جاتی ہیں۔ ماہرین کے مطابق KN-23 شمالی کوریا کا شارٹ رینج بیلسٹک میزائل ہے جو روسی اسکندر میزائل سے ایک طرح سے مماثلت رکھتا ہے اور بڑا وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ دوستو یہ پہلا موقع نہیں ہے، روس پر شمالی کوریا کے میزائل استعمال کرنے کا الزام پہلے بھی لگتا رہا ہے۔ اس سے پہلے بھی یوکرین اور مغربی ممالک ایسے دعوے کر چکے ہیں۔ یوکرین کے مطابق روس اور شمالی کوریا کے درمیان فوجی تعاون مسلسل بڑھ رہا ہے، جس کے تحت پیونگ یانگ روس کو میزائل، راکٹ اور گولہ بارود فراہم کر رہا ہے۔ زیلنسکی نے مغربی ممالک سے مطالبہ کیا کہ یوکرین کو مزید پیٹریوٹ فضائی دفاعی نظام اور جدید ہتھیار فراہم کیے جائیں تاکہ ایسے حملوں کا مؤثر جواب دیا جا سکے۔ دوستو دوسری جانب روس نے شمالی کوریا کے میزائل استعمال کرنے کے تازہ دعوے پر فوری طور پر کوئی باضابطہ رد عمل نہیں دیا اور اوبویسلی اگر تحقیقات میں اس دعوے کی تصدیق ہو جاتی ہے تو یہ روس اور شمالی کوریا کے بڑھتے ہوئے فوجی اتحاد کا ایک اور اہم ثبوت سمجھا جائے گا۔ اور دوستو یہ مغرب کے لیے ایک خطرے کی گھنٹی بج گئی ہے۔ شمالی کوریا کے پاس ایسے حالات موجود نہیں ہیں کہ جہاں پر وہ اپنے بیلسٹک میزائل کو استعمال کر سکے۔ اب ایکسپرٹ یہ بتاتے ہیں کہ جنگی ماحول کے اندر شمالی کوریا کے میزائل کا استعمال ہونا یعنی آپ نے ایک لیبارٹری انہیں مہیا کر دی جہاں پر ان کی افادیت کو جانچا جا رہا ہے۔ شمالی کوریا ان حملوں سے حاصل ہونے والے ڈیٹا کی مدد سے اپنے میزائل مزید بہتر بنا سکتا ہے۔ اس کا اثر صرف یوکرین تک محدود نہیں رہے گا بلکہ جنوبی کوریا، جاپان اور امریکہ کے لیے بھی خطرات جو ہیں وہ آپ کو بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے، کیونکہ جو میزائل یوکرین میں آزمائے جا رہے ہیں مستقبل میں انہیں ایشیا میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، تو ایک طرح سے یہ خطرے کی گھنٹی ہے مغرب کے لیے۔ اور دوستوں اب آپ کو اسپین کے حوالے سے میں خبر دے دوں کہ ایمرجنسی آخرکار ایک دم سے اسپین میں کیوں لگانی پڑی اور ہزاروں افراد نے یورپ کا دروازہ آخرکار کیوں توڑ دیا۔ کیا یورپ کی سرحدیں ایک بار پھر ٹوٹ رہی ہیں؟ صرف چند گھنٹوں میں ہزاروں افراد سمندر عبور کر کے یورپ میں داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ کوئی باڑ پھلانگتا ہے، کوئی لہروں سے لڑتے ہوئے تیر کر سرحد پار کرتا ہے اور دیکھتے دیکھتے اسپین کے خود مختار علاقے سیوٹا میں صورتحال قابو سے باہر ہونے لگتی ہے۔ دوستو صورتحال اس قدر سنگین ہو جاتی ہے کہ اسپین کو اضافی فوجی اور سیکیورٹی اہلکار تعینات کرنا پڑے۔ مقامی حکام ایمرجنسی اقدامات کا مطالبہ کرتے ہیں جبکہ متعدد افراد جان کی بازی ہار جاتے ہیں، لیکن اصل سوال یہ ہے کہ کیا یہ صرف غیر قانونی ہجرت کا مسئلہ ہے
یا اس کے پیچھے انسانی اسمگلنگ، غربت، یورپ کی امیگریشن پالیسیز اور اسپین اور مراکش کے تعلقات بھی اہم کردار ادا کر رہے ہیں؟ ان تمام سوالوں کا جواب میں آپ کو ون بائی ون دوں گا، لیکن پہلے یہ جان لیتے ہیں کہ یہ سیوٹا کیا ہے۔ دوستو، سیوٹا شمالی افریقہ میں واقع اسپین کا ایک خود مختار شہر ہے جو جغرافیائی طور پر مراکش کے ساحل پر واقع ہے۔ یہ یورپی یونین کے افریقہ کے ساتھ چند زمینی سرحدوں میں سے ایک ہے، اسی لیے افریقہ سے یورپ پہنچنے کی خواہش رکھنے والے ہزاروں افراد کے لیے یہ سب سے اہم داخلی راستوں میں شمار ہوتا ہے۔ اب آخر اس پوری سچویشن کا تعلق کس چیز سے ہے اور وہاں پر ہوا کیا؟ دوستو، حالیہ دنوں میں ہزاروں افراد مراکش سے سیوٹا پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کئی افراد سمندر کے راستے تیر کر آتے ہیں، کچھ ساحلی باڑ عبور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جبکہ کئی افراد سرحدی راستوں پر جمع ہو جاتے ہیں۔ سرحدی مراکز پر شدید دباؤ پڑتا ہے اور مقامی انتظامیہ کو ہنگامی اقدامات کرنے پڑتے ہیں۔ تازہ اطلاعات کے مطابق مراکش کے سرحدی شہر فندیق میں اب بھی ہزاروں افراد موجود ہیں جو موقع ملتے ہی سیوٹا میں داخل ہونے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ دوستو، تازہ ترین صورتحال یہ بھی میں آپ کو اپڈیٹ کر دوں کہ صورتحال مزید کشیدہ اس وقت ہوئی جب سرحدی علاقوں میں ہجوم اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان جھڑپیں شروع ہو گئی۔ بہت ساری ایسی رپورٹس بھی سامنے آئی ہیں دوستو، جہاں پہ ان لوگوں نے گھروں میں گھسنے کی کوشش کی، لوگوں نے اپنے گھروں کو محفوظ بنانے کے لیے اپنے دروازوں کے اوپر باڑ لگاتی ہے۔ بہت سارے ایسے واقعات بھی رپورٹ ہوئے جہاں پر ان ہجرت کرنے والوں کو ٹارگٹ کیا گیا اور انہوں نے دکانیں لوٹنے کی کوشش کی۔ رپورٹس کے مطابق ہجوم کو منتشر کرنے کے لیے واٹر کینن استعمال کیے گئے، جبکہ بعض مقامات پر گاڑیوں کو آگ بھی لگا دی گئی۔ اسی دوران اسپین نے سیوٹا میں مزید پولیس فوج اور بارڈر گارڈز تعینات کر دیے تاکہ مزید غیر قانونی داخلے کے اوپر پابندی لگائی جا سکے، اسے روکا جا سکے۔ اور دوستو، دوسری جانب یورپی یونین نے بھی صورتحال پر گہری تشویش ظاہر کرتے ہوئے اسپین کے ساتھ مکمل تعاون کا یقین دلایا۔ اب فوج کیوں بلانی پڑی، اس کا جواب بھی میں آپ کو دے دیتا ہوں کہ جب مقامی سیکیورٹی فورسز پر دباؤ بڑھ گیا تو اسپین نے اضافی فوجی دستے، پولیس، میرین یونٹس اور بارڈر سیکیورٹی اہلکار تعینات کیے۔ مقامی حکومت نے ہنگامی اقدامات کا مطالبہ کیا، جبکہ مرکزی حکومت کا کہنا ہے کہ سرحد کی حفاظت اور انسانی جانوں کے تحفظ کے لیے تمام وسائل روئے کار لائے جا رہے ہیں۔ دوستو، انسانی بحران کیا شدت اختیار کرے گا؟ اس سوال کا جواب بھی آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ اس بحران میں متعدد افراد ہلاک اور زخمی ہو چکے ہیں، جبکہ بڑی تعداد میں خواتین، بچے اور خاندان خطرناک سمندری راستوں سے یورپ پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انسانی حقوق کی تنظیموں کے مطابق یہ صرف سرحدی مسئلہ نہیں بلکہ ایک بڑا انسانی بحران بھی بن سکتا ہے۔ لوگ آخر کار اتنی بڑی تعداد میں یہاں پر کیوں آئے؟ اس کے کئی اسباب بتائے جا رہے ہیں۔ افریقہ میں غربت، بے روزگاری، یورپ میں بہتر مستقبل کی امید، انسانی اسمگلرز کے منظم نیٹ ورکس کا کیا دھرا آپ کو یہ نظر آئے گا، اور خاص طور پہ سوشل میڈیا پر جو افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں کہ اگر آپ اسپین پہنچ گئے تو آپ کو وہاں سے نہیں نکالا جائے گا، یعنی اسپین کی امیگریشن پالیسیز کے بارے میں غلط معلومات۔ اسپین کے وزیر اعظم نے اس حوالے سے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی کہ انسانی اسمگلرز نے جھوٹی معلومات پھیلا کر ہزاروں افراد کو سرحد کی طرف دھکیلا اور اب وہ سرحد توڑ کر ہمارے ملک میں داخل ہو رہے ہیں۔ اب مراکش کا اس میں موقف یہ ہے کہ وہ اسپین کے ساتھ مکمل تعاون کر رہا ہے۔ مراکش نے سرحدی علاقوں میں اپنی سیکیورٹی مزید بڑھا کر انسانی اسمگلرز جو اس پورے کام میں ملوث ہیں ان کے نیٹ ورکس کے خلاف کارروائیاں کرنے کا اعلان کیا۔ دونوں ممالک غیر قانونی طور پر داخل ہونے والے افراد کی واپسی کے طریقہ کار پر بھی رابطے میں ہیں۔ اور دوستو، اس پورے واقعے کا اب آپ کو ایک اثر اسپین کی نیشنل پولیٹکس کے اوپر بھی نظر آئے گا۔ اپوزیشن جو ہے وہ سرکار سے سوال کر رہی ہے کہ آخر کیا ہوا کہ تم ان ہزاروں کی تعداد میں جو مہاجرین تھے انہیں اپنے ملک میں انٹر ہونے سے روک نہیں سکے؟ آپ کی سیکیورٹی فیلئر، آپ کا بارڈر کولیپس کر گیا، آپ کی جو سیکیورٹی تھی وہ صرف دیکھتی رہ گئی اور آپ لوگوں کو روک نہیں سکے۔ جہاں پر اسپین کی سرکار سے اپوزیشن سوال کر رہی ہے وہیں پر یورپی یونین بھی الرٹ ہے، اور اس لیے کیونکہ جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ایک گیٹ وے ہے، آپ اسپین میں انٹر ہوئے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو انٹری پورے یورپ کی مل گئی، آپ کہیں نہیں جا سکتے ہیں۔ اور دوستو، فرانس، اٹلی، یہ وہ ممالک ہیں، آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ بوٹ انسیڈنٹ اور ان انسیڈنٹس کے اندر لوگ مارے جاتے ہیں۔ یہ وہ علاقے ہیں، یہ وہ ممالک ہیں جہاں پر اسمگلرز لوگوں کو سہانے خواب دکھا کر یورپ پہنچاتے ہیں، اور انہی علاقوں کے اندر یہ حادثات ہوتے ہیں۔ تو بہت ساری وجوہات ہیں جس کی وجہ سے یہ سب کچھ آج رپورٹ ہو رہا ہے، لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ دوستو 2021 میں بھی اس قسم کا واقعہ ہوا، اس کے بعد یہ دوبارہ واقعہ ہوا۔ اس کو روکنے کے لیے اسپین کیا کرے گا، اور جو لوگ اس وقت اسپین میں موجود ہیں ان کو کس طرح اس علاقے سے نکالا جاتا ہے، گرفتار کیا جاتا ہے، ڈیٹین کیا جائے گا، اور پھر جس ملک سے یہ آئے ہیں کیا ان کو واپس وہاں پہ بھیج دیا جائے گا؟ کیونکہ اگر آپ دیکھیں نا ان ویڈیوز کے اندر جو ساتھ ساتھ چل بھی رہی ہیں
تو لوگ بغیر کسی سامان کے، بغیر کسی آئیڈینٹیفیکیشن کے وہ ایک ملک کے اندر انٹری لیتے ہیں اور پھر ان کو واپس بھیجنا شاید اتنا آسان نہیں ہوتا، کیونکہ آپ کو پیپرز چاہیے، آپ کی شناخت کیا ہے، آپ کا تعلق کس ملک کے ساتھ ہے، یہ تمام ایلیمنٹس اس کے اندر کسی کو ڈی پورٹ کرنے سے پہلے یہ تمام چیزیں بہت ہی امپورٹنٹ ہوتی ہیں۔ اور دوستوں دیکھنا یہ ہوگا کہ دونوں ممالک اس بحران کے اوپر اب قابو کیسے پاتے ہیں۔ یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی، اپنے کمنٹ ضرور بھیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔